الحمد لله الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على من بعث إلى المؤمن والكافر والبر والفاجر أما بعد حضرات محترم انسان نے اللہ تعالیٰ کو جنگلوں میں ڈھونڈا ویرانے میں تلاش کیا مگر غیب سے آواز آئی وفی انفسکم افلا تبصرون ادھر ادھر بھٹکنے والوں ذرا اپنی ذات میں جھانکو تو صحیح تمہاری بینائی میں وہ تمہاری آواز کی لہروں میں وہ تمہاری سانسوں کی اتار چڑھاؤ میں وہ لیکن کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہر کجا بھی نم درجہ غیر تو نیز یا تو ہی یا خوئے تو یا بوئے تو لیکن ہماری ظاہری آنکھیں اسے نہیں دیکھ سکتی لا تدرک الابصار وہو یدرک الابصار اسی حقیقت کو بھی کسی شاعر نے یوں بیان کیا تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا تو دل میں تو آتا ہے سمجھ میں نہیں آتا میں جان گیا تیری پہچان یہی ہے دعا کرے کہ رب کریم ہمیں اس نام کی معرفت اور اس نام والے کی عظمت عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین